ملازم نے دی ایکس پاکستان لیو مثال دے رہا ہوں ایک میں دو سال تک وہ سمری گھومتی رہی پھر وہ گئی دو سال بعد سی ایم سیکریٹ پہنچی اور دو سال بعد شاید اس بندے کو اب چھٹی کی ضرورت ہو نہ ہو میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ سردار صاحب آپ کو ساری چیزیں پتہ ہیں کس طرح ہو رہا ہے آپ کو ہی پتہ ہے تین تین سال تک لوگوں کی سمریاں گھومتی ہیں تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ایک ٹائم پیریڈ ہوتا ہے آپ سیکٹریز اور ڈپارٹمنٹس کو باؤنڈ کریں میں نہیں کہتا کہ اس میں منسٹر صاحب یا چیف منسٹر صاحب ان کے پاس جائے گی تو اپروو کریں گے وہ نیچے ہی گھومتے رہتی ہے تو کائنڈلی ایک ٹائم پیریڈ ہوتا ہے آپ رولنگ دیں جتنا ٹائم پیریڈ ہے کسی کا ایکس پاکستان لیو ہے کسی کی بیماری ہے کسی کا کیا ہے تو وہ تو بعد میں تو نہیں ہو سکتے شکریہ امیر صاحب سلو موشن